السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں دا یونیک سائنس اور میں ہوں ڈاکٹر طارق راجپوت۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو ایک منفرد پرندے کے متعلق بتا رہے ہیں جسے کیزووری کہا جاتا ہے۔ کیزووری کو لیونگ ڈائنوسور بھی کہا جاتا ہے چونکہ اس کا تعلق ماضی سے دو ڈائنوسور سے جڑتا ہے جو کہ ہم آپ کو آگے چل کر اس ویڈیو میں بتانے والے ہیں۔ یہ دو ڈائنوسور سے ملتا ہے کیونکہ اس کی شکل اور نسل قدیم ڈائنوسور ویلوسیرپٹر سے ملتی جلتی ہے، جو کہ کیزووری کے قریبی رشتہ دار جانے جاتے ہیں۔ کیزووری شتر مرغ اور ایمو جو کہ دوڑنے والے پرندے ہیں، ان سے دوڑنے میں تیسرے نمبر پر ہے، اور یہ پرندہ جو ہے وہ دوڑنے میں 30 سے 50 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے دوڑ سکتا ہے اور تقریباً 1.5 سے 2 میٹر لمبی چھلانگ لگا سکتا ہے۔ کیزووری انڈینجرڈ نہیں ہیں، ان کی آج کل بریڈنگ بڑی آسانی سے کی جا رہی ہے، اور یونیک بات یہ ہے کہ ان کے انڈے سبز یعنی کہ گرین ہوتے ہیں۔ عام طور پر دیکھا جاتا ہے کہ مادہ یعنی فیمیل انڈوں اور بچوں کی دیکھ بھال کرتی ہیں، مگر کیسووری خاندان میں نر پرندے بچوں کی دیکھ بھال کرتے ہیں اور ان کی پرورش کرتے ہیں۔ کیسووری میں فیمیلز بڑی اور میل قد اور وزن میں کم ہوتے ہیں۔ کیسووری کی خوبصورتی کا راز اور اس کی اہم وجہ یہ ہے کہ ان کا سر فیروزی یعنی لائٹ بلو ہوتا ہے، جبکہ گردن ڈارک بلو اور ریڈ ہوتی ہے اور جسم ڈارک بلیک ہوتا ہے۔ ان چار رنگوں کی وجہ سے یہ انتہائی خوبصورت نظر آتے ہیں، جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں۔ آپ لوگوں کو اس میں یہ تینوں رنگ واضح طور پر نظر آ رہے ہیں۔ ان کے سر پر جو ایک تاج نظر آ رہا ہے جسے کریسٹ کہا جاتا ہے اور اردو میں اس سے چوٹی بھی کہہ دیتے ہیں، یہ ماضی میں پائے جانے والے ڈائنوسور کوریتھوسورس سے ملتا جلتا ہے، اور اسی وجہ سے کیسووری کا تعلق جو ہے وہ ماضی کے ڈائنوسور سے جوڑا گیا ہے، جن میں کوریتھوسورس اور ویلوکیرپٹر مانے جاتے ہیں۔ کیزووری دوسرے دوڑنے والے پرندوں کی طرح حملہ آور ہو سکتا ہے، چونکہ یہ ایک جذباتی پرندہ ہے اور اس کی جو انگلیاں ہیں اس میں جو کلوز یعنی نوکیلے ناخن پائے جاتے ہیں وہ 4 سے 5 انچ لمبے ہو سکتے ہیں، جو کہ ڈیفنس میں مدد دیتے ہیں اور چبھنے پر زہریلے ثابت بھی ہو سکتے ہیں۔ کیزووری آسٹریلیا اور نیو گنی میں عام طور پر پائے جاتے ہیں، مگر کیونکہ یہ پانی کے بہت اچھے تیراک ہوتے ہیں، اس لیے یہ پانی کو یعنی سمندروں کو، نہروں کو، دریاؤں کو بآسانی پار کر کے دوسرے ممالک میں بھی جا سکتے ہیں۔ کیزووری آسٹریلیا میں پائے جانے والے ایمو اور نیوزی لینڈ میں پائے جانے والے موآ اور ساؤتھ امریکہ میں پائے جانے والے ریا سے یکسر مختلف ہوتے ہیں، مگر ان میں انگلیاں 3 ہی ہوتی ہیں۔ کیزووری کے متعلق اس ویڈیو میں دا یونیک سائنس ہم یہ بتا رہے ہیں کہ یہ دنیا کا سب سے خطرناک یعنی ڈیڈلیسٹ پرندہ ہے، چونکہ اس کی جو درمیانی انگلی کا کلو ہے، جو ناخن ہے، وہ ماضی میں پائے جانے والے ویلوکیرپٹر ڈائنوسور کی طرح سکل شیپ ہوتا ہے، اور یہ بہت نوکیلا ہوتا ہے، جو کہ وہ ڈائنوسور اس وقت اپنے ڈیفنس کے لیے استعمال کرتے تھے۔ یہ بھی اس ناخن کو ڈائنوسور کی طرح استعمال کر سکتا ہے اور اس سے زخمی کر سکتا ہے، لہٰذا اس کے ناخن جو ہیں وہ انتہائی خطرناک ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ
یہ اتنی زور سے حملہ کرتا ہے اور کک اتنی زور سے مارتا ہے کہ انسان کی ہڈی بھی توڑ سکتا ہے۔ یہ جب خوشی کے موڈ میں ہوتا ہے تو اپنا منہ اوپر کی طرف کرتا ہے اور اوپر کی طرف منہ کر کے یہ واک کرتا ہے اور چلتا ہے۔ اس کی آواز بہت دھیمی ہوتی ہے اور کم سنائی دیتی ہے، چونکہ اس کی فریکوینسی پرندوں میں آواز کی فریکوینسی سے تقریباً سب سے کم ہوتی ہے، اس لیے اس کی آواز کم سنائی دیتی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی۔ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ دوسروں کو ضرور شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔